مہک گا مشک خط ٹوٹ کر جیسے گر جائے گا یہ کگن. میری ماں تو ہے جنت میں مست و مگن, کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جا یہاں, کیسے تجھ کو کہوں پھر سے آ جا یہاں. آتا نہیں سامنے تیری صورت, کوئی لاتا نہیں تیرے پہ مام جانا نہیں, کس کو اپنی سنائیں گے ہم داستان, کس کو اپنی مام. یہ تو ممکن نہیں بھول جاؤں تجھے, رات دن ہے فکر کیسے پاؤں تجھے, اپنے اللہ سے مانگ رہا ہوں تجھے. یہ تو ممکن نہیں یاد ہے اس کے چشموں عنایت کا دریا بہے, ان کی محنت مشقت سے ہم ہیں پلے, ان کی